नया बजट, नई तजावीज़, सेहत आमा, तालीम, मईशत, समाजी इस्तेकामत और कौमी तरक्की हुकूमत वक्त के लिए बड़ा चैलेंज। कायदे पाकिस्तान हमारी पहचान पाकिस्तान कश्मीर न्यूज़ चैनल के प्रोग्राम में आज हम खानेवाल में डिस्ट्रिक्ट बार खानेवाल में मौजूद हैं। तो यहाँ पर एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं जो कि आप वकालत के शोबे से एडवोकेट हैं और साथ ही टैक्स कंसल्टेंट भी हैं। रेवेन्यू हो या कॉर्पोरेट, आप माहिर हैं और साबका जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार खानेवाल भी अपनी खिदमत अंजाम दे चुके हैं टैक्स के हवाले से। जानी पहचानी शख्सियत बार की जनाब शेख मोहम्मद इरफान अयूब साहब हमारी नशिस्त का हिस्सा है। हम अपने प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? सर, पहला सवाल आपसे करने जा रहे हैं कि कायद के पाकिस्तान में नई नस्ल का क्या मुस्तकबिल है? नई नस्ल का मुस्तकबिल हम तो यकीनन ब्राइट देखते हैं, उनका फ्यूचर मुस्तकबिल खुश आइंद देखते हैं। वजह यह है कि हमारा जो तालीमी निज़ाम है वो प्रमोट करता है हमारी नर्सरी को, और वो नर्सरी जब 20-22 साल बाद डिग्री लेकर आती है तो वो अपना जो फ्यूचर देती है उस वक्त वहाँ आकर वो मायूस हो रही है कि हमारे यहाँ बेरोजगारी है, सनत नहीं है। जो सनत पहले से मौजूद है वो मुख्तलिफ टैक्सेशन के निज़ाम से परेशान है और बहुत से मसाइल हैं। तो अगर हुकूमत कायद के पाकिस्तान में आपको अपनी ही पहचान नजर आती है? बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एक पहचान है। हम सिर्फ ना सिर्फ पाकिस्तानी होने पर हमें फ़ख्र है। हम हमारे तमाम इदारे हम उनके साथ खड़े हैं। हम पाकिस्तानी हैं तो सब कुछ है, हमारी पहचान मौजूद है कायद से। आप के बारे में जानना चाहते हैं कि आप अपने इब्तिदाई ताल्लुक हमारे नाज़रीन की आगाही के लिए बताएं। मैं तो इब्तिदाई तौर पे यहाँ मुझे तकरीबन 24 साल हो गए प्रैक्टिस में बाजार शोबे वकालत की जब हम बाद में आएंगे। ताल्लुक कहाँ से रखते हैं? ताल्लुक मेरा यही खानेवाल शहर से है। अपनी इब्तिदाई तालीम के बारे में कुछ इब्तिदाई तालीम मैंने हमारा प्राइमरी स्कूल था यहाँ, इंग्लिश मॉडल स्कूल से होता था। उसके बाद हमने खानेवाल 1B कम्युनिटी स्कूल से 8वीं की, फिर गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल हमारे शहर का बहुत सबसे बेहतरीन स्कूल है, उससे हमने मैट्रिक किया। फिर गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज खानेवाल से मैंने जमीनों पे टाटों पे बैठकर, हाँ बिल्कुल वही पुराने उस्ताद, पुराने हमारे टिपिकल, लेकिन वो बड़े माहिर उस्ताद थे। मैं आज भी उनके फार्मूले याद हैं। जो नई नस्ल को वो फार्मूले याद ही नहीं, चाहे वो टैक्सेशन के फार्मूले हों, चाहे वो किसी भी चीज़ के हों। हमने जो है वो इबारत वाले सवाल किए, वो बहुत बेहतर थे। तो उसके बाद फिर मैंने BA प्राइवेटली किया जॉब के साथ। फिर लॉ भी मैंने प्राइवेटली किया। कौन से सन में? 98 में मैंने कौन सी यूनिवर्सिटी से? ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी, बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान से किया। तो उसके बाद से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मेरे वालिद साहब जो है वो इनलैंड रेवेन्यू ऑफिसर मोहम्मद अयूब आसिफ साहब, वो उनकी ख्वाहिश थी कि मैं टैक्सेशन के फील्ड में। सर, माजी और मौजूदा निज़ाम तालीम के बारे में आपकी क्या राय है? मौजूदा तालीमी निज़ाम जो है वो जिद्दत चाहता है, जिद्दत रिक्वायरमेंट है, लेकिन हुकूमत हमारे शोबों में जिद्दत नहीं दे पा रही तालीमी निज़ाम में। जो जिद्दत आप देखें कि दूसरे मुल्कों में, हम उनसे 25 साल पीछे चल रहे हैं। अभी हमारे बच्चे को ICS में कोई प्रैक्टिकल नहीं दिखाया जाता, सिर्फ कंप्यूटर रख के उसे चलाना सिखाया जाता है। तो होना ये चाहिए कि जो वक्त के तकाजे हैं उनके मुताबिक तमाम ज़रूरियात को या कम से कम बेसिक नेसेसिटीज़ को पूरा किया जाए। AI आजकल हमारे यहाँ बहुत रिवाज आ रहा है, तो उसको इंट्रोड्यूस ही ना कराया जाए, उसका प्रैक्टिकल भी कराए। हमारे निज़ाम तालीम की खामी जो है वो प्रैक्टिकल है। हमारे दौर का निज़ाम तालीम अच्छा था, आप मानते हैं? बेहतर था, वो सलाहियत पैदा करता था। बच्चे में जो सलाहियत है उसकी काबिलियत को निखारता था। आज का जो निज़ाम तालीम है वो हमें मफलूज कर रहा है, हमें किसी सहूलियात के लिए मफलूज कर रहा है। हम सहूलियात के बगैर पढ़े हैं, हम उस पर जो तवज्जो नहीं देते थे। हमारा फोकस होता था कि इसका रिजल्ट क्या है। बिल्कुल। तो आज की तालीम जो है प्रैक्टिकल तालीम। सेहत तालीम कौम का बुनियादी हक, पॉलिसी मेकर सेहत तालीम और कौम को नजरअंदाज क्यों करते हैं? सर, मैं नहीं समझता कि नजरअंदाज करते हैं।
بجٹ جب آتا ہے تو بجٹ میں ایک ہمیں نظر آتا ہے کہ سب سے کم جو بجٹ ہے وہ صحت کا، تعلیم کا ہے، جو دوسرے معاشروں کی نسبت ہم اس کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے. تو لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم چونکہ IMF کے مقروض ہیں اور بہت سے مسائل ہیں، اس لیے یہ بجٹ نہیں دے سکتے. پھر جو بجٹ آتا ہے وہ اس میں سے بھی اگر وہ مکمل لگ جائے تب بھی ہماری ضروریات پوری ہوتی ہیں. پاکستانی قوم جو ہے وہ ہر طرح کے مزاج کی جو ہے نا آتی ہے. تو اگر ہمارے ادارے اس کرپشن سے اور ان سے پاک ہو جائیں تو یہ بجٹ بھی کافی ہے ہمارے لیے. تعلیم اور صحت بنیادی شعبے. سر ہر بجٹ پہ تعلیم اور صحت کا کوٹا 2% رکھا جاتا ہے، جبکہ اسٹیبلشمنٹ دفاع کے لیے 50-70% رکھا جاتا ہے. کیا وجوہات ہیں؟ وجوہات تو یقیناً یہی ہیں کہ جو دفاع ہوتا ہے وہ ایک بہت بڑی ضرورت ہے. اور ابھی حالیہ دور میں ہم نے دیکھا ہے کہ جب جنگ کا دور ہو تو پھر سب سے بڑی ضرورت ہے دفاعی ضرورت. سر تعلیم سے ہی قومیں ترقی کرتی ہیں. بالکل کرتی ہیں، بالکل کرتی ہیں. میں کہتا ہوں کہ بیلنس ہونا چاہیے کہ ایک چیز کا بجٹ بہت زیادہ اور ایک چیز کا بہت کم. لیکن ہو سکتا ہے کہ جو دفاعی بجٹ ہے وہ جتنا ضرورت ہے اتنا لیا جا رہا ہو، اور جو تعلیمی بجٹ ہے وہ جتنا ضرورت ہے اتنا نہ دیا جا رہا ہو. تو ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے کہ دفاعی بجٹ کو، ہمارا اعتراض یہ ہے کہ تعلیمی بجٹ بھی اتنا ہونا چاہیے. پاکستان میں پرائیویٹ تعلیم کا راج رٹا سسٹم، نئی نسل کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ نئی نسل کا مستقبل نہیں ہے. ہماری نئی نسل جو اب 20 سال سے میں دیکھ رہا ہوں، جو اب جنریشن آئی ہے وہ ایک جملے میں 4 الفاظ انگلش کے بولتی ہے. تو ہم اپنی مادری زبان سے دور ہوتے جا رہے ہیں. تو اس کا رد عمل اور عمل یہی آتا ہے کہ پھر جو فیلڈ میں آتے ہیں اس چیز. نظام تعلیم کو کیسے فعال بنایا جائے؟ نظام تعلیم کو فعال بنانے کے لیے ہمیں ماہر تعلیم حضرات سے ہی رابطہ کرنا ہوگا، نہ کہ ہم سیاسی طور پہ جو ہم بلیک میلنگ میں آ کے ایسے لوگوں کو لگا دیتے ہیں جو ریٹائرڈ ہیں یا کسی اور شعبے سے ہیں اور انہیں ماہر تعلیم کے طور پہ ہم بتاتے ہیں. تو وہ یہ غلط ہے. سر آپ کی طرف واپس آتے ہیں. شعبہ وکالت اور ٹیکسیشن کی طرف رجحان کیسے ہوا آپ کا؟ میں نے بتایا نا، میرے والد صاحب ان لینڈ ریونیو آفیسر، انہوں نے اپنی سروس مکمل کی. 2011 میں وہ ریٹائر ہوئے. محمد ایوب آصف، وہ ہمارے جو ان کی خواہش تھی کہ میں ٹیکسیشن کی طرف آؤں، ان کے شعبے کی طرف آؤں. تو میں نے اس لیے سول کے ساتھ ساتھ ٹیکسیشن کو جوائن کیا. ماضی کی بات اگر کی جائے، ماضی میں جب آپ نے اپنی پریکٹس کا آغاز شروع کیا تو آپ کے استاد محترم کون تھے؟ میرے جو ٹیکسیشن میں ہے وہ تو میرے استاد میرے والد محترم ہی تھے، کیونکہ انہوں نے مجھے کہا کہ جو میں آپ کو سکھا سکتا ہوں سر. وہ بہت ہی انتہائی قابل آدمی تھے. جو لوگ انہیں جانتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ ان کا جو ٹیکسیشن کا ویو تھا وہ بہت کلیئر تھا. تو اس کے بعد جو ہمارے فوجداری میں اور سول میں وہ میرے استاد جاوید ہاشمی صاحب ہیں. وہ مرحوم ہو گئے ہیں، وہ 2020 میں اللہ تعالیٰ نے جوار رحمت میں جگہ دے. تو وہ میرے استاد تھے. 24 سالہ دور میں کبھی آپ نے باہر کی سیاست میں حصہ لیا؟ جی باہر کی سیاست میں تو ہم ہر سال حصہ لیتے ہیں. اور اللہ کا شکر ہے کہ جو میرے استاد جاوید ہاشمی صاحب تھے، ممبر پنجاب بار کونسل تھے، ان سے ہم نے سیاست سیکھی. اور ہم آج بھی اسی سیاست میں انوالو ہیں. اور ہر سال ہم الیکشن لڑتے ہیں. کوئی بھی لڑ رہا ہو اس کے پس پردہ ہم ہی ہوتے ہیں. اور آپ نے کبھی ڈسٹرکٹ بار کے حوالے سے الیکشن؟ جی میں نے 2013 میں ایک الیکشن جنرل سیکرٹری کا کنٹیسٹ کیا تھا، لیکن وہ میں لوز کر گیا تھا. اور اب انشاءاللہ اس سال بھی ہمارا ارادہ ہے کہ ہم الیکشن کنٹیسٹ. اور ٹیکس بار کے حوالے سے؟ ٹیکس بار میں سابق جنرل سیکرٹری رہا ہوں پاکستان خانے وال ٹیکس بار ایسوسیشن کا. کون سی سن کی بات ہے؟ یہ 9-10 کی بات ہے. آپ نے کیا اقدامات اٹھائے اپنے ٹیکس کنسلٹنٹ کے حوالے سے؟ ہم نے اپنے اس وقت مینول دور تھا، کمپیوٹرائز اتنا نہیں ہوا تھا، تو ہم نے کمشنر صاحب ساتھ ورک شاپس کرائی اپنے ان دوستوں کے لیے جو بالکل سادہ مزاج تھے، پریکٹس میں کنسلٹنٹ تھے یا اس وقت سینئرز تھے جو کمپیوٹر کو جانتے ہی نہیں تھے. تو ہم نے ان کے ساتھ مل کے جو 2008 کا یہ آپشن آیا تھا کہ اب آپ کمپیوٹر پہ شفٹ ہو جائے، تو ہم نے اس کے لیے بہت کلیدی کردار ادا کیا. کیا آپ کسی پولیٹیکل پارٹی کا بھی حصہ ہیں؟ جی میں جمعیت علماء اسلام کا حصہ ہوں. ووٹ کس کو کاسٹ کرتے ہیں عام انتخابات کے موقع؟ عام انتخابات میں اگر جمعیت علماء اسلام کا کوئی نمائندہ ہو یا جیسے مجلس عمل کا ہو تو ہم ان کو ووٹ دیتے ہیں. بصورت دیگر ہمارے یہاں پر جو مسلم یونین ہے، یہ خانے وال شہر ڈومینیٹنگ شہر ہے اس کا، ان کا تو ہم مسلم یونین کو ووٹ دیتے ہیں. 24 سالہ دور میں کبھی آپ کو حکومتی سطح پہ کوئی پیشکش ہوئی سرکاری عہدے کی؟ نہیں، سرکاری عہدے کی ہمیں کوئی ایسی آفر نہیں ہوئی. تحریک کے دنوں میں ہمیں جو ہے وہ یہاں پر اکثر ہوتا تھا کہ آپ لوگ سرکاری وکیل کے طور پہ ایڈجسٹ کرا دیا جائے. لیکن ہماری یہ جو وکلاء کا فیلڈ ہے، یہ جس کی پریکٹس اچھی ہوتی ہے تو وہ دوسرا رخ ہی نہیں کرتا نوکری کی طرف. تو ہم اللہ کا شکر ہے ہماری بہت اچھی پریکٹس ہے. ہمیں اس آپ نے فرمایا کہ آپ کا تعلق جمعیت علماء اسلام سے ہے. آج کل مولانا پر
आवाज़ें उठाई जा रही हैं, तनकीद की जा रही है, क्या वजूहत है ऐसे अल्फाज़ क्या कहें? नहीं, मौलाना की तनकीद जो है वो लोग कर रहे हैं जिन्होंने उनका बयान ही नहीं सुना। अगर उनका बयान टीवी पर चलाया जाए तो मौलाना का मकसद हरगिज किसी की शहादत को जो है वो नहीं है। उनका मकसद ये है कि जो शोबा जिस मकसद के लिए बनाया गया है और जो उसकी तनख्वाह ले रहा है उसकी जिम्मेदारी है कि वो अपने फ़राइज़ अदा करे। मौलाना का जब खिताब होता है तो आप देखें किसी टीवी पे नहीं चलाया जाता। मौलाना बड़ी खुली बात करते हैं, दलील के साथ बात करते हैं। मौलाना ने जब बहुत अरसा पहले जब ज़िया को बुरा कहा कि हमारे बच्चों को एक जंग में धकेलना चाहते हैं तो लोगों ने बुरा कहा। आम आदमी को इस बात की समझ नहीं होती। जो कायद होता है वो आइंदा 20 साल को देख रहा होता है और उसका विजन होता है। मौलाना ने आज कोई गलत बात नहीं की। उन्होंने यही कहा है कि हमें कहा जा रहा है कि लश्कर बनाए जाएं लड़ने के लिए, तो अवाम लश्कर नहीं बनाती। अवाम के हाथ में असला दे देंगे तो अपने गार्ड को ही मार देंगे। आप अपने इंडिपेंडेंट काम में रवा दवा, आपके इंडिपेंडेंट इदारे का क्या नाम है और क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं? जी, हमारा इस फर्म का नाम है अयूब आसिफ टैक्स लॉ एसोसिएट्स। ये मैं वालिद साहब के नाम पे रखा उन्हें ट्रिब्यूट के लिए। और जब वो 2022 में उनकी वफात हुई, वो उससे पहले इसके एग्जीक्यूटिव थे, हमारे हेड वही थे। क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है सर आपकी? ये हमारे पास इनकम टैक्स से रिलेटेड हर किस्म की सर्विस है और उसमें रिटर्न्स भी हैं जो सालाना रिटर्न्स होती हैं। उसमें हमारे पास ऑडिट भी हैं, अपील्स भी हैं, अपील ट्रिब्यूनल, अपील कमिश्नर लेवल पर, अपील ऑनरेबल हाई कोर्ट के में जो रेफरेंसेस होती हैं वहाँ भी हम पेश होते हैं। क्या आप किसी कंपनी के लीगल एडवाइजर या टैक्स एडवाइजर भी हैं? जी, टैक्स एडवाइजर तो यहाँ हमारे बहुत से जो कंपनीज हैं बड़ी हमारे यहाँ पर हैं, उनके हैं कॉटन फैक्ट्रीज हैं, उनको हम डील करते हैं। तो वो चूँकि प्रोफेशनल होते हैं और हमारे यहाँ एक जो पंजाब बार काउंसिल की तरफ से हिदायत होती है कि वकील जो है वो अपना कोई इश्तिहार जारी नहीं कर सकते, तो हम उसे ओबे करते हैं। और ये सारा जो हमारा जो क्लाइंट्स हैं उनके साथ हमारा जो होता है कॉन्फिडेंशियल होता है, इसलिए हमको इस तरह की तशहीर नहीं करते। कि आपके नज़दीक वकला हो या टैक्स कंसल्टेंट, चंद अहम और बड़े मसाइल क्या हैं? जी, इस वक्त सबसे बड़ा मसला तो जो है वो अवाम का जो एतमाद है एफबीआर के साथ, वो एक मसला बना हुआ है कि एफबीआर अपनी जो पॉलिसीज है वक्तन फ़ौक्तन चेंज करती आ रही है और गोशवारे के वक्त पर ख़ास तौर पर इसे डिस्टर्ब किया जाता है। ये प्रैक्टिकल का काम है। जब हम गोशवारा फिल कर रहे हैं, फीड कर रहे हैं, उस वक्त किसी चीज़ को चेंज करना मुनासिब नहीं होता। ये पहले की बात है, बजट से पहले आप जो भी कर लें। तो मसाइल इस वक्त जो है कि आम आदमी उसको पता ही नहीं है कि मैंने कहाँ से अपनी रिटर्न फिल करानी है। उसका जो रिजल्ट ये है कि हर शख्स ये रिटर्न फिल करने में, चाहे उस पर डिग्री है नहीं है, चाहे उसे काम आता है, तजुर्बा, उससे मसाइल वकला को पेश नहीं आ रहे बल्कि महकमे को पेश आ रहे हैं। जब वो केस खराब करते हैं, वो ऑडिट में जाते हैं, वो काम का जो है ना रश बढ़ गया है वहाँ पर। क्या आपके डिस्ट्रिक्ट बार खानेवाल कंप्यूटराइज्ड है? डिस्ट्रिक्ट बार खानेवाल कंप्यूटराइज्ड है, लेकिन वो उसका लिंक अलग है। टैक्स बार एसोसिएशन से ये अलग काम करता है। हम जब बतौर टैक्स मेंबर आते हैं तो हम पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन में फाल करते हैं, और जब हम पंजाब बार काउंसिल के तो फिर हम ये डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के जाली वकला की भरमार के हवाले से बात जी, जाली वकला पे पंजाब बार काउंसिल ने बड़ा सख्त एक्शन अभी भी लिया है। लास्ट वीक में भी एक नोटिस आया है, लेकिन उसमें कुलीदी किरदार उन लोगों का है जिनके पास ये जाली वकला स्टे करते हैं, जहाँ ये बैठते हैं, जिन चैम्बर्स में ये बैठते हैं, वो जब तक वो नहीं करेंगे तो इसको ये मुमकिन नहीं है कि उन्हें। अभी हम आए हैं डिस्ट्रिक्ट बार खानेवाल, तो हमने देखा सफाई सुथराई के इंतजाम नजर नहीं आते, पार्किंग के बड़े मसाइल हैं, चैम्बर्स के बड़े मसाइल हैं। वकला के वेलफेयर के फुकदान से क्या खामियां पाई जा रही हैं? ये वकला के जो वेलफेयर है ना सर, इसमें इलाकाई तौर पे हर जगह का अपने मसाइल हैं। हमारे यहाँ इस वक्त चूँकि वकला की बड़ी तादाद आ चुकी है, सबसे बड़ा मसला हर दौर में उनका चैम्बर्स का रहता है। उसके बाद जो पार्किंग है, ये बाकायदा एक मसला है। गवर्नमेंट हमें प्रॉपर जगह मुहैया नहीं करती जहाँ पर हम पार्किंग। ये जिम्मेदारियाँ बार की क़यादत पर आयद होती है, ज़िले इंतजामिया? ये दोनों पर आयद होती हैं। बार की क़यादत जो है उसका काम है ज़िले इंतजामिया के साथ मिलजुल कर इन मसाइल को हल करें, लेकिन हम और दीगर मसाइल में उलझे रहते हैं, इन मसाइल की तरफ हम जाते ही नहीं। क्या आप समझते हैं कि बार की क़यादत अपने ज़ाती मफादात के खातिर
جھک جاتی ہے یا بک جاتی ہے، جس کی وجہ سے بینچ اور بار کے درمیان تصادمات پیدا ہوتے ہیں؟ یہ اس لیے نہیں ہوگا کہ یہ جنرل اس لیے نہیں ہوگا کہ یہ تو بار کی جو قیادت ہوگی، اگر وہ شخص خود سے اس طرح کا ہے تو پھر یہ ممکن ہے کہ وہ کس طرح اپنے ذاتی مفاد اور ہے. ادروائز جو ہمارے نمائندے ہوتے ہیں ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ اجتماعی مفاد کو سامنے رکھیں. وزارت امور میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ فیس ریڈنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. چہرہ شناسائی، بینچ جو ہے چہرے کو دیکھتے ہوئے بھی سنتی نظر آ رہی ہے اور فیصلے بھی کرتی نظر آ رہی ہے. کہاں تک صداقت ہے؟ یہ بڑے شہروں میں آپ کہہ سکتے ہیں ایسا یا چند ہے، لیکن جو وکیل ہے اس کا کام ہے عدالت کو گائیڈ کرنا. اس کا کام ہے اسسٹ کرنا کہ یہ فلاں سیکشن کے تحت یہ چیز لائی کرتے، یہ فال کرتے، یہ فال نہیں کرتے. عدالت کا کام ہے اس کو دونوں کے دلائل سننے کے بعد اس کا فیصلہ کر لے. تو ایسا عام طور پر سول کورٹس میں ایسا نہیں ہے، کچھ جگہوں پر ایسا ہو سکتا ہے لیکن عام طور پہ ایسا نہیں ہے. دلائل آپ کے ڈسٹرکٹ بار خانے وال میں فیملی اور سول مقدمات کی کیا صورت حال ہے؟ فیملی مقدمات کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی ہے. جو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک عدالت میں 200 کیس موجود ہوتا ہے اور ان کو، لیکن بہتری آئی ہے عدلیہ کے نظام میں کہ اس کو اب فاسٹ ہو گیا ہے. وہ بات نہیں ہے کہ آپ عرصہ دراز تک ایک کیس کو، لیکن تقریباً جو ہے وہ 6 ماہ میں کیس، 8 ماہ میں کیس ختم ہو رہا ہے. دیوانی کی کیسز بھی اس طرح کئی سالوں کے بجائے ان کا بھی دورانیہ کم ہو چکا ہے. ٹیکس کا حال، عام آدمی کی آزمائش، ہر ہفتے بار بار فیول کی مدو، یہ مہنگائی کیسے روکا جائے؟ عام آدمی تو اس وقت مہنگائی سے پریشان ہے. دیگر معاملات جیسے معیشت کا کہا جا رہا ہے کہ ہم کنٹرول کر چکے ہیں، لیکن معیشت کی جو اثرات ہیں وہ عام آدمی تک نہیں سمجھتے ہیں کہ معیشت کنٹرول ہو گئی؟ معیشت کنٹرول ہوئی ہے کیونکہ اشاریہ بتاتے ہیں کہ معیشت کنٹرول ہوئی ہے. اب سوال یہ ہے کہ عام آدمی، سر آپ کا پنجاب 90 ارب روپے کا مقروض ہے. بالکل ٹھیک ہے، مقروض ہیں، لیکن یہ اشاریے، یہ تو فیڈرل میں بات کر رہا ہوں نا کہ معیشت ہماری اگر بات ہو تو فیڈرل ہوتی ہے. صوبوں کے تو اپنے اپنے معاملات ہیں. میں فیڈرل بات کر رہا ہوں کہ جو ہمارے حالات پہلے تھے وہ کنٹرول ہوئے ہیں. IMF کی قسط ہم نے بر وقت ادا کر دی ہے. اب اگر مسئلہ ہے تو اس معیشت کی جو بہتری آئی ہے اس کا عام آدمی کو کیسے فائدہ ملے گا؟ مہنگائی آپ کی قابو نہیں آ رہی ہے، ابھی بھی بڑھتی جا رہی ہے، تو اس لیے عام آدمی پریشان ہے. اور ٹیکسیشن کے حوالے سے بھی ٹیکس کو بڑھایا جا رہا ہے. ٹیکس ریشو اگر کم کر دی جائے تو بہت سے لوگ اس کو آسانی کے ساتھ. آپ کے خیال میں ٹیکس چوری کہاں ہو رہی ہے اور ٹیکس چور کون ہے؟ ٹیکس چوری تو یہ بڑے لوگ جو ہے نا وہی کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے پراپرٹیز خریدنی ہوتی ہیں اور انہوں نے کہیں نہ کہیں انویسٹمنٹ کرنی. گورنمنٹ کے پاس کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے کہ بڑی انویسٹمنٹ کو چیک کرے، بڑی جو پراپرٹیز خریدنے ہیں ان لوگوں کو اس کا کوئی. آج کل ٹیکس کنسلٹنٹ کی خدمات پر سوالیہ نشان. نیٹ پر موجود ٹیکس پیئر تحفظات کا شکار. FBI بار بار میں نوٹس جاری کر دیتی ہے. ٹیکس کنسلٹنٹ کی کیا خدمات ہیں؟ میں نے آپ کو بھی بتایا کہ یہ جو نوٹس جاری ہونے والی بات ہے یہ جب ہی ہوگی جب آپ کے جو شعارے میں کہیں غلطی موجود ہے، جب محکمہ دیکھے گا، اور محکمے کو دیکھنا چاہیے. اب وہ لوگ بھی کام کر رہے ہیں جو 10ویں پاس ہیں، 12ویں کے اسٹوڈنٹ ہیں، تمام آپ کے بینکوں کے جو لوگ ہیں جو ملازم ہیں بینک کے، لیکن وہ یہ سہولت دے رہے ہیں کہ ہم فائلر کر دیتے ہیں. اسی طرح ہمارے ہاں کچہریوں میں یہ جو لوگ انتقالات کر رہے ہیں وہاں بیٹھے ہوئے انڈر میٹرک لوگ وہ فائلر کر رہے ہیں. ان کو تو پتہ ہی نہیں اکاؤنٹنگ ہوتی کیا ہے، اکاؤنٹس میں کس چیز کا کالم بھی نہیں پتا کہ پراپر کالم یہ رقم کس جگہ لکھنی ہے. تو جب وہ ایسا غلط کام کریں گے، اس میں قصور اس شخص کا بھی ہے جو یہ کام کروا رہا ہے. تو اسے پوچھنا چاہیے کہ آپ مجھے فائلر کر رہے ہیں، یہ کیا ہوتا ہے، یہ کیوں کرتے ہیں اور اس کا کیا کام ہے. پروفیشنل کنسلٹنٹ کے پاس جانا چاہیے، جس سے تعلق ہے وہاں جائے. جب یہ خرابی آتی ہے تو پھر محکمہ نوٹس دیتا ہے. اس سے کام بڑھ گیا ہے نوٹسوں کا، نوٹسز کا کام بہت زیادہ بڑھ گیا ہے، اپیل ورک بہت زیادہ بڑھ گیا. آپ کی نظر میں نئے ٹیکس پیئر کیسے پیدا کیے گئے؟ نئے ٹیکس پیئر تو بہت زیادہ تعداد ہو چکی ہے، ابھی بہت معقول تعداد ہے. اور ابھی بھی اگر کہیں پر کسی کی پراپرٹی ہے اس کو نوٹس دیا جاتا ہے، میرا خیال تعداد تو بہت زیادہ ہے. ابھی بھی اگر نئے ٹیکس پیئر پے کرنے تو ان کے سٹیٹس وائز انہیں چیک کیا جائے، ان کی بینک ٹرانزیکشن سے انہیں چیک کر کے نوٹس دیا جائے. نادرا اس معاملے میں کچھ نہیں بتا سکتا جی. نادرا تو لنکڈ ہے FBR کے ساتھ، نادرا لنکڈ ہے. صرف یہ جہاں ٹرانزیکشن ہو رہی ہے یا جو ایسے ابھی ہمارے ٹاؤنز ہیں، بڑے DHA ہے، بیریا ہے، یہاں پر جو لوگ یہ خریداریاں کرتے ہیں ان کے 236 کے کاٹی جاتی ہے. انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 پر عمل درآمد جاری ہے کیا؟
जी, इनकम टैक्स 2001 ही अभी नाफिजुल अमल है हमारे यहाँ, उसी पे है, लेकिन उसमें अमेंडमेंट्स बहुत ज़्यादा हो गई हैं, जो अमेंडमेंट्स हो रही हैं। अब डिजिटल इनवाइसिंग है, पीओएस बेस्ड आ गई हैं, लोग सेल्स टैक्स की तरफ आ रहे हैं। महकमा सेल टैक्स में फ्लाइंग इनवाइसेस से परेशान है। ये जो इनवाइसेस हैं, ये जाली इनवाइसेस उसमें लगाकर गवर्नमेंट को धोखा दिया जा रहा है। मौजूद टैक्स पेयर रिलीफ चाहता है, जबकि फाइलर और नॉन फाइलर फायदा उठा लेते हैं, फाइलर को सहूलत नहीं मिलती। कहाँ फर्क पाया जाता है? नहीं, सहूलत तो फाइलर को ही है, नॉन फाइलर को कोई ये बात गलत है कि उसे सहूलत मिलती है। नॉन फाइलर जो लोग हैं वो अपने नाम से काम नहीं कर रहे। अगर उनके नाम में कोई भी ट्रांजैक्शन हो रही है तो महकमा नोटिस ले रहा है, महकमा उनको कॉल कर रहा है। शोबे ऑडिट हुई या रेवेन्यू शॉर्टफॉल कलेक्शन के वजह से जिम्मेदार कौन? मेरा ख्याल है कि इस साल भी जो था शॉर्टफॉल नहीं है, टारगेट पूरा हुआ है। नहीं वैसे एफबीआर का टारगेट पूरा हुआ है। नहीं सहमाई जो थी वो शार्ट थी लास्ट, इस दफा टारगेट पूरा है। और हमने यहाँ देखा हमारे खानेवाल में जो हमारा एफबीआर का स्टाफ है, उन्होंने बहुत अर्ली जो है ना मार्च से स्टार्ट किया एडवांस टैक्सेस, और ये तमाम उन्होंने अपने स्टार्ट किया। हमने अपने क्लाइंट्स के जितने टैक्सेस थे हमने वो जमा कराए बरो। आपके तजुर्बात की रोशनी में क्या एफबीआर का मुकम्मल ढांचा करप्शन में मुलविस पाया जा रहा है? मुकम्मल तो कभी किसी दौर में नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये हमारे जो इदारे हैं ये करप्शन के हवाले से इनका हमेशा से नाम रहा है कि ये है, लेकिन बहुत चेंज आया है, बहुत चेंज आया है। अब जो ऑनलाइन सिस्टम है उसमें काफ़ी शफाफियत आई है। बाकी जिसने करप्शन करनी है वो तो कभी नहीं रुक पाया, उसने करनी होती है। अगर एफबीआर के मुकम्मल ढांचे को सियासी और सिफारशी कल्चर से पाक कर दिया जाए तो मैशत इस्तेकाम ला सकती है? एफबीआर में सिफारिश की जरूरत किसी छोटे आम आदमी को पड़ती नहीं है। ये हमारा आम कल्चर है जो हम हर शोबे में अप्लाई करते हैं। एफबीआर को इसके साथ स्पेशली कहना ये ठीक नहीं होगा। एफबीआर में सिफारिश हमने कभी किसी को नहीं कहा कि आप सिफारिश करवाएं। हम आर्गूमेंट्स करते हैं, अपना केस बना के पेश करते हैं और अफसर को कायल करते हैं, तो उससे होता है। अगर कहीं कोई मसला होता है तो हम खुद ही टैकल करते हैं। नए वफाकी बजट 2026 जो पेश किया गया है उसमें तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए, तारीखी तब्दील होती है। 10 जून, 12 जून, फिर 15 जून को ये बजट पेश किया गया। ये पॉलिसी मेकर के जरिए से तहफ़्फ़ुज़ात पेश आए या IMF की तरफ से? नहीं, देखें IMF ये हकीकत है कि हमारा बजट भी कई सालों से IMF बना रहा है, तो ये तो हमारे मसाइल हैं ना, मुश्तरका मसाइल हैं। इस पर हम ये तो नहीं कह सकते ऐसा क्यों है। जब बजट पेश हो गया तो बजट पेश होने में हमारी मुंतखब हुकूमत, जमहूरी हुकूमत को ख्याल रखना है कि हम अपनी आवाम को क्या रिलीफ दे सकें। तो और प्रॉपर्टी का सेक्टर हमारा बड़ा अरसे से डिस्टर्ब था, जो तकरीबन 12% के करीब, उस पर 236C और 236K, इसकी वजह से रजिस्ट्रियाँ कम हो रही हैं, रेवेन्यू कम हो रहा है। पंजाब और दूसरे सूबों का रेवेन्यू कम हो गया था, वो अब इन्होंने कम किया है। उम्मीद है कि वो बेहतरी आएगी उससे। बजट जो है वो हमेशा हुकूमत कहती है मुतवाज़न है, लेकिन आम आदमी को जब तक उसका कोई फायदा नहीं होगा, जब तक महंगाई में कमी नहीं होगी। एफबीआर ने हमेशा पॉलिसी मेकर के जरिए बेतहाशा स्कीमें लॉन्च की। एक स्कीम आई थी ताजिर दोस्त पॉलिसी, जी, बुरी तरह नाकाम हुई। जी, अब नए वफाकी बजट में एक स्कीम लॉन्च की है रिटेलर के हवाले से जी। कि 25,000 रुपये सालाना जमा करने हैं। छोटे दुकानदार पर बहुत डाला गया है। आप क्या समझते हैं ये स्कीम कामयाब होगी या नाकाम? नहीं, मैं नहीं समझता कि ये भी स्कीम कामयाब होगी, क्योंकि देखिए छोटा ताजिर जो है उसका टर्नओवर 20 करोड़ नहीं है, उसका टर्नओवर 5 करोड़ 10 करोड़ तक है। अब चीज़ों के रेट बढ़ गए हैं जी, तो इस वजह से टर्नओवर ज़्यादा हो गया, लोगों का नफ़ा कम हुआ है, टर्नआउट ज़्यादा है। तो ये 20 लाख जो 25,000 टैक्स है वो तो वो कैश में देगा, जमा कराएगा, लेकिन जो 1% टैक्स है वो तो 20 करोड़ रुपए का 20 लाख रुपए बन जाता है। तो इसका मतलब तो 20,25,000 अदा करेगा। तो ये थोड़ा सा भी इसमें एम्बिगिटी है। ये मेरा नहीं ख्याल कि इसको लोग इतनी जल्दी ले लेंगे। छोटा ताजिर जो है वो 15-20 हज़ार रुपये टैक्स देना चाहता है, 20 से 25,000 टैक्स देना चाहता है, लेकिन जो टैक्सेशन रेट्स हैं 15% रेट, वो बहुत हायर रेट है। अगर उन रेट्स को कम किया जाए तो कम से कम जो 10 लाख तक की आमदन वाले लोग हैं, अगर इस रेट को कम कर दिया जाए तो बहुत बड़ा रेवेन्यू एफबीआर हासिल कर सकता है। ये जिम्मेदारियां किस पर आई होती हैं? वज़ारत खजाना पर ही है एफबीआर? ये वज़ीर खजाना साहब पे और हमारे चेयरमैन एफबीआर जो हैं, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, यकीन उन पे होती है, लेकिन उनके सामने टारगेट्स होते हैं। उन टारगेट्स को जब पेपर वर्क करके सामने लाते हैं तो उतनी रकम आवाम पर बोझ डाल देते हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स रीढ़ की हड्डी लगती है बिजनेस कम्युनिटी के बारे में। जी, चैम्बर ऑफ कॉमर्स की खिदमत पर भी सवालिया निशान पाया जा रहा है।
बिजनेस कम्युनिटी के तहफ़्फ़ुज़ात कैसे दूर किए जाए? चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है ना जी, हमारे यहाँ छोटे शहरों में तो सूरत हाल ये है कि ये सियासत का शिकार होता है। जी। चैम्बर ऑफ कॉमर्स में कभी कोई बड़ा ताजिर उसका ओहदा हासिल नहीं कर पाता। तो जब आपके शहर का कोई बड़ा आदमी उसका ओहदेदार ही नहीं होगा, वो कैसे चलेगी? उसका कोई राब्ता ही नहीं है। मैं 22 साल से देख रहा हूँ कि यहाँ पर हमारे खानेवाल में चैम्बर ऑफ कॉमर्स में कोई ऐसी शख्सियत नहीं है जो लिजान कर सके ताजरों के साथ। तो बस खाना पूरी होगी तो फिर क्या सूरत हाल होगी, रिजल्ट यही होगा जो आज। पाकिस्तान में तवानाई बहरान, कम्युनिटी यूनिट तबाही के किनारे पर रियल एस्टेट को प्रमोट किया जा रहा है, जबकि सनती यूनिट को भी प्रमोट करना चाहिए। पॉलिसी मेकर इसको तवज्जो क्यों नहीं देते? रियल एस्टेट तो ख़त्म हो चुकी है, जो पहले उसमें चढ़ाव आया था वो तो उतर चुका है। आज सनत हमारी कमज़ोर है, सनत पे पॉलिसी साज को बिल्कुल तवज्जो देनी चाहिए। हमारा मुतालबा है कि हमारी टेक्सटाइल की सनत बहुत जवाल की तरफ गई है और इसी तरह हमारी दीगर सनतें, स्टील मिल्स हैं, ये हैं। तो ये हुकूमत का काम है कि इन सनतों को दे। हमारा खानेवाल शहर जो है वो सनती शहर नहीं है। यहाँ जो पहले माजी में मिल्स थी वो भी तबाह हो गई। तो यहाँ पर भी हमारा मुतालबा है, पाकिस्तान खानेवाल की आवाम का मुतालबा है कि खानेवाल में कोई सनत लगाई जाए ताकि रोजगार की फराहमी मुयसर हो। पाकिस्तान में टैक्स सबसे ज़्यादा आवाम और तनख्वाहदार तबका अदा करती चली आई है। बजट के मौके पर आवाम और तनख्वाहदार तबके की नजरें होती हैं कि हमें कुछ रिलीफ मिलेगा, नज़रअंदाज किया जाता है। क्यों नज़रअंदाज तो नहीं किया जाता, यकीनन उनके सामने अवाम की सूरत हाल तो मौजूद है, लेकिन कुछ मजबूरियां हैं जिनका हमारे वज़ीर आज़म साहब भी जिक्र करते रहते हैं। उसकी वजह से ही टैक्स लगाया जाता है, मजीद नए टैक्स लगा दिए जाते हैं। हमारा मुतालबा तो ये है कि टैक्स को कम करें। और तनख्वाहदार तबके के लिए और अपने लिए अयाशियाँ, अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, अखराजात को कम करना चाहिए, लाइफ स्टाइल को सादा करना चाहिए। ईवान सदर, ईवान वज़ीर आज़म, इनके तमाम जो है अखराजात, और हमारे आम ऑफिसर्स के हम देखते हैं कि बड़े शाहाना से अखराजात हैं, गैर ज़रूरी जो है वो उनको बजट दिए जाते हैं, उसकी वजह से सारे पाकिस्तान टैक्स कलेक्शन के हवाले से ईरान और बांग्लादेश से आगे। आप क्या समझते हैं कि टैक्स कलेक्शन की रकम कहाँ खर्च हो रही है? नहीं, खर्च तो देखिए अवाम पर हो रही है ना। अगर बजट है, मैंने कहा कि उसका मिस यूज हो रहा है। बजट हमारे आते हैं, वो हमारे टैक्सेस के पैसे से ही बजट आते हैं ना। आप देखेंगे हर जगह जो काम हो रहे हैं वो बजट से ही हो रहे हैं। तो लेकिन अब चूंकि आपने पहले भी फरमाया कि ये जो अखराजात हैं ये बहुत ज़्यादा हैं, इनको मीट वीट करने के लिए हमें टैक्स लगाने पड़ते हैं। हमारे जो IMF के कर्जे हैं उनकी किस्त पूरी नहीं होती, सूद बढ़ जाता है, वो अदायगी के लिए हमें फिर दोबारा नए टैक्सेस लगाने। नए माली साल के वफाकी बजट में इस साल का तखमीना कितना है? इस साल का तखमीना तो मैं सही एग्जैक्ट फिगर्स नहीं मैं बता सकता, लेकिन जो हर साल बजट है वो आइंदा बढ़ाया जा रहा है। वो इसलिए बढ़ाया जा रहा है कि हमारे जो कर्जे हैं वो बढ़ते हैं और उनका सूद की वजह से हर साल हमें इतने हज़ारों अरब रुपए, 9,000 अरब रुपए हमने कलेक्ट कर लिया। तो इससे अगले साल इससे ज़्यादा कलेक्ट करना है, तो ये वहाँ पर बोझ है। ये जो वफाकी बजट पेश किया गया है, आप क्या समझते हैं कि IMF के तर्ज अमल पे पेश किया गया? नहीं, ये तो मैंने पहले भी कहा कि कई सालों से ऐसे हो रहा है कि IMF उसमें शरीक होता है। हमारा बजट IMF के नुमाइंदों के साथ बैठकर बनाया जा रहा है। ये खालिस्तान जमहूरी बजट नहीं है जी। तो ये तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं। क्या आपको जमहूरियत नजर आती है पाकिस्तान में? जमहूरियत मौजूद है, जमहूरियत मौजूद है, जैसे बहुत से कवानीन मौजूद हैं, हमारे यहाँ कानून तमाम मौजूद हैं, उन पर अमल दरामद। तो इसलिए ये नहीं कह सकते कि जमहूरियत नहीं है, जमहूरियत मौजूद है। आपके ख्याल में अमल दरामद कैसे कराया जाए? अमल दरामद तो उन इदारों ने करना है जिस इदारे ने उसका जिम्मा लिया है, वो इदारे हमारे जिम्मेदार। IMF की कड़ी शराइत, मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई, हुकूमत वक्त अपने अखराजात में कमी क्यों नहीं लाती? इसका जवाब तो जरूर हुकूमत वक्त ही दे सकती है। मैंने तो बताया कि वो उनके जो इतने शाहाना अखराजात हैं वो उससे दस्तबरदार होने को तैयार नहीं है। उन्होंने इसे बतौर हक अपने इसे तस्लीम किया हुआ कि ये हमारा हक है। आम आदमी के लिए किसी भी हुकूमत ने आज तक नहीं सोचा। आम आदमी रिलीफ चाहता है और हत्ता के सफेद पोश घराना शदीद परेशान है। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी, हम आए रोज देखते हैं सोशल मीडिया पे लोगों की हालत बहुत बुरी है। आम आदमी जो शाम को अपने बच्चों का रोजगार करता है
اس کے لیے 700-800 روپے کمانا مشکل ہوا ہے، اور پھر جب وہ گھر جاتا ہے تو وہ 700-800 روپے ایک ہی وقت میں خرچ ہو جاتے ہیں۔ تو عام آدمی کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے حکومت کو ٹیکسز میں کمی کرنی ہوگی، جہاں سے ریلیف دیا جا سکتا دینا ہوگا، اور مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہوگا۔ ایران امریکہ جنگ بندی کے تحت پاکستان کو جو عزت اور مقام ملا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اپنے سفارتی تعلقات مزید مستحکم کرنے میں کامیاب ہوگا؟ جی بالکل، یہ پاکستان نے گزشتہ سال میں جو کامیابی حاصل کی ہیں سفارتی سطح پہ لائق سر تحسین ہے، اور اس میں خاص طور پہ جو امریکہ اور ایران کی جنگ ہے، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں میجر رول پاکستان کا ہے، اور پوری دنیا نے اس رول کو تسلیم کیا ہے، اور خاص طور پہ فریقین نے اس کو تسلیم کیا ہے، کہ ہم یہ کہیں کہ جو فریقین ہیں انہوں نے تسلیم کیا کہ پاکستان نے ہمیں اس بڑی جنگ سے بچایا۔ پاکستان کی معیشت، ملک کی ترقی اور قوم کو خوشحال کیسے بنایا جائے؟ دیکھیے، خوشحالی کا انحصار جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کے بجٹ پر ہے۔ جو آپ کا بجٹ، آپ کے اخراجات حد سے زیادہ ہوں اور آپ کی آمدن کم ہو تو خوشحالی کہاں سے آئے گی؟ انصاف کی فراہمی کی جائے۔ معیشت کی بہتری اسی صورت میں ممکن ہے جب ہم غیر ضروری اخراجات سے بچیں اور اپنے کرپشن والا جو ناسور ہے اس پہ کنٹرول کریں۔ بلا امتیاز ایک احتساب ہونا چاہیے جو ہمارے ہر شخص کو کرپشن سے روک دے، چاہے وہ پرائیویٹ ہے چاہے وہ سرکاری ہے، تو پھر ہمیں کچھ بچت ہوگی، پھر ہم کچھ اس میں اپنے مالی حیثیت کو انصاف کی فراہمی کے حوالے سے رکاوٹیں کہاں پیش آ رہی ہیں جس کی وجہ سے مقدمات انتباہ کا شکار ہیں؟ انصاف کی فراہمی میں ہمیں جو ہمارے پاس جو مدعی آتے ہیں نا، مدعی کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کیس کو لمبا کیا جائے، تو سب سے پہلے ہمیں خود اپنے آپ کو صحیح کرنا ہے کہ ہم کیوں لٹیگیشن میں جا کر یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ ڈیلے کریں۔ جو ڈیفینڈنٹ ہوتا ہے وہ بھی ڈیلے کی طرف ہوتا ہے، بعض اوقات مدعی بھی ڈیلے کی طرف ہوتا ہے، تو یہ لوگوں کو پہلے خود ایک مائنڈ سیٹ بنانا پڑے گا کہ ہم انصاف لینے آئے ہیں، ہمیں انصاف چاہیے، اور جو اس کا ڈیفینڈنٹ ہے، جو اس میں پارٹی جسے بنایا جاتا ہے، اس کا بھی کام ہے کہ وہ آ کر یہ نہ کہے کہ میں نے اس کو میں نے تنگ کرنا ہے، اس کو کئی سال تک گھسیٹنا ہے، وہ اس فیصلہ کرائے۔ پاکستان کی ترقی اور قوم کی خوشحالی کو مد نظر رکھتے ہوئے اداروں سے کیسے کرپشن ختم کرتے ہوئے اداروں کو فعال بنایا جائے اور کالی بھریوں کو کیسے باہر نکالا جائے؟ لیکن کسی بھی آپ نے سنگین نوعیت کی چیز کو ختم کرنا ہو تو اس کے لیے سزا ہی سب سے بہتر ہے۔ جب تک سزا عمل درآمد نہیں ہے، آپ کے قوانین جو ہیں وہ مردہ ہیں، ان پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ جب تک ڈر خوف نہیں ہوگا، کوئی کرپٹ آدمی اپنے ارادوں سے باز نہیں آنے والا۔ کیا آپ حکومت پاکستان کی پالیسیوں سے مطمئن ہیں؟ جی، ہم مطمئن ہیں حکومت پاکستان کی پالیسیوں سے، لیکن یہ ہے نا کہ اگر آپ اس کو دیکھیں کہ بہت سی پالیسیاں ہم سے اختلاف بھی کرنا پڑتا ہے، تو ہمارا اختلاف کا مقصد اصلاح ہوتا ہے۔ اختلاف رائے کا بنیادی جو حق ہے وہ اسی لیے ہے کہ آپ اسے اجتماعی فائدے کے لیے کس طرح سے دیکھیں۔ تو اس وقت گورنمنٹ جو اپنی جدوجہد کر رہی ہے اور ہمارے وزیر حضرات بتا رہے ہیں کہ یہ انشاءاللہ اگلے سال بہتری آ جائے گی، قوم اس امید پر زندہ ہے، پوری قوم اس امید پر زندہ ہے کہ ٹھیک ہے اگلے سال انشاءاللہ ضرور بہتری آئے گی۔ حکومت پنجاب کی خدمات کس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں؟ حکومت پنجاب نے بہت اچھے اقدامات کیے، خاص طور پر ہمارا ستھرا پنجاب اور جو پیرا کا جو ہے، لیکن ان سے جو شکایات ہیں وہ عوام کو یہ ہیں کہ یہ پیرا وغیرہ سے لوگوں میں بے روزگاری بڑھی، ان کا کوئی متبادل نہیں دیا گیا۔ جو بازار پہلے سے موجود ہیں اور وہ 100 سال سے زیادہ پرانے بازار ہیں انہیں ختم کیا جا رہا ہے اور نئے بازار بنائے جا رہے ہیں، تو عوام اس کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ لوگوں کے کاروبار کا نقصان ہوا، تاجر ہمارے کلائنٹس ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمارے کاروبار کا نقصان، جب کاروبار کا آپ نقصان کریں گے تو پھر ٹیکسز کی آپ ان سے امید کیسے رکھیں؟ جی بالکل ایسے۔ پنجاب میں اچھے کام ہو رہے ہیں، واسا یہاں خانے وال میں آ گیا ہے، اب اس کے ساتھ ساتھ اور محکمے آ گئے ہیں، لیکن تمام محکمے یہ ٹیکسز کی وصولی کے لیے، ان کا مقصد عوام کو سہولیات دینے کے ساتھ ساتھ بھاری وصولیاں کرنا ہے۔ تمام صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا آپ کو روشن پاکستان نظر آتا ہے؟ روشن پاکستان تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں انشاءاللہ اچھی کی امید رکھنی چاہیے، اور ہمارا دفاع اگر اچھے ہاتھوں میں ہے، مضبوط ہاتھوں میں ہے، تو ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ اس کے علاوہ چونکہ ہمارے پاس کوئی حل بھی نہیں ہے کہ ہم جمہوریت کے علاوہ کوئی اور راستہ اختیار کریں،
تو جمہوری حکومت جب بھی ترقی کرتی ہے جب دیانتداری سے ہر شخص اپنی ذمہ داری پوری کرے. تو ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا جناب ستارہ. مزید کشمیر کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کشمیر ہماری شہرت ہے جو قائد اعظم محمد علی جناح نے فرما دیا تو پھر اس کے بعد کوئی بات نہیں. وہ تو فرما کے چلے گئے سر، اور پاس وہی چھوڑ گئے. صرف ہماری عوام پاکستان کی ریلیاں نکلتی ہے، خاموشی بڑھ جاتی ہے، جہاد کے لیے نہیں نکلتی. نہیں، جہاد ہم اس لیے نہیں کر سکتے کہ یہ ہماری حکومت کا کام ہے. جہاد دیکھیں، جہاد یہ نہیں ہے کہ ہر شخص خود اٹھ کر وہ جہاد کے لیے چلتے ہیں. جہاد ہماری حکومت ہے، جب ہماری حکومت سمجھے گی اور مناسب جانے گی تو جہاد وہ کرے گی. راولہ کوٹ کا ثانیہ پوری دنیا کے سامنے. جی. کشمیر میں عام انتخابات سے قبل ایکشن کمیٹی کے مطالبات کے پاکستان سے 12 سیٹیں ختم کی جائیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایکشن کمیٹی کے مطالبات جائز ہیں یا ناجائز؟ نہیں، ایکشن کمیٹی کے مطالبات جو بھی ہوں انہیں چاہیے کہ حکومت وقت کے ساتھ ٹیبل ٹاک کرے. جلاؤ گھیراؤ اور اس طرح کے اقدامات کرنا، عوام کو اشتعال دلانا، یہ کسی بھی مطالبے کا حل نہیں ہے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے پیچھے کوئی ایسی قوت ہے جو انہیں اس بات پر اکسا رہی ہے کہ پاکستان میں اندرونی خلفشار کو پیدا کیا ہے. ہم جغرافیائی طور پر دیکھیں تو ہمارے پاس تو چاروں صوبوں میں چاروں طرف آگ لگی ہوئی ہے. تو ہم کیسے اس بات پہ یقین کر لیں؟ وہاں جو پیپل پارٹی کی حکومت تھی، جو ان کے وہاں پہ وزیر اعظم صاحب ہیں، ان کا ہی فرض تھا کہ وہ ان کے ساتھ نہیں کریں. وہ تو کٹ پتلی کے وزیر اعظم ہیں، ہمارے وزیر اعظم جو ہے یہ تو ان کی عوام نے اگر انہیں منتخب کیا تو ہم ان پہ رائے کا حق نہیں رکھتے. یہ ان کی عوام نے انہیں منتخب کیا ہے تو انہیں چاہیے کہ وہ اپنے علاقے میں کنٹرول کریں. ہم کسی بھی غیر قانونی جو مجمع ہے، جسے بلوا کہتے ہیں، جسے گروہ لشکر کہتے ہیں، ہم اس کی کبھی بھی اس کی حمایت نہیں کرتے. مولانا فضل الرحمان صاحب 3 ٹینیور تک کشمیر کمیٹی کے چیئرمین اپنی خدمات انجام دیتی ہیں، کچھ ویکسین لانے میں کامیاب نہیں ہو سکے. کیا خامیاں پائی جاتی ہیں؟ دیکھیں، کشمیر کمیٹی جو ہے، پہلے ہمیں اس کے اسٹرکچر کو سمجھنا چاہیے. یہ کشمیر کمیٹی کی طرح سینکڑوں کمیٹیاں ہیں جن کا کام آراء کو ترتیب دے کر اسمبلی میں پیش کرنا ہے. اور اسمبلی میں بھی ایک کمیٹی ہوتی ہے جس کو یہ ڈیلیور کرتے ہیں اپنی آراء. مولانا نے اس میں جان ڈالی. میں ابھی بھی کہتا ہوں، ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ کوئی شخص بتائے کہ مولانا کے علاوہ کون کون کشمیر کمیٹی کا صدر بنا. تو مولانا جب ہوتے ہیں تو مولانا بھی جانے جاتے ہیں، کشمیر بھی جانا جاتا ہے. مولانا نے کشمیر کمیٹی میں پہلی مرتبہ ریکارڈ مرتب کرایا. اس سے پہلے کبھی کشمیر کمیٹی کا ریکارڈ بھی نہیں تھا. تو باقی کوئی شخص الزامات لگائے تو کشمیر کمیٹی کے پاس کوئی ایسا بجٹ نہیں ہوتا کہ جس میں کرپشن کر دی جائے گی. یہ چائے پانی کا بجٹ ہوتا ہے، پیپر ورک کا بجٹ ہوتا ہے، اور وہ کئی سالوں کا، 5 سالوں کا بجٹ ہوتا ہے. تو مولانا جو ہے وہ اس پہ بہت خوب انہوں نے کام کیا. پہلی دفعہ مولانا کے ہوتے ہوئے کشمیر کمیٹی جاگی ہے. کشمیر کی ترقی کو کس نگاہ سے دیکھیں آپ؟ آزاد کشمیر یہ تو میں نے بتایا نا کہ یہ تو وہاں پہ جو حکومت ہے، منتخب حکومت ہے، یہ اس کی کارکردگی ہے. وہ ہمارے یہاں تک تو زیادہ خبریں نہیں آتی پنجاب میں. بہرحال یہ ہر سال ہی ہم دیکھتے ہیں. پہلے سے پہلے بھی مسلم کشمیر نیوز چینل کی سالگرہ 20 جولائی 2026 کو باغی جناح لاہور میں منعقد ہو رہی ہے، جس کی سربراہی جسٹس صفت الرحمان روزی صاحب فرما رہے ہیں، اور مہمان خصوصی آپ کے سابق چیئرمین FBR جناب عبداللہ یوسف صاحب ہیں. اس حوالے سے آپ کشمیری عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی، ہم کشمیری عوام کو یہی پیغام دیتے ہیں کہ یہ سالگرہ مبارک ہو. ایک اچھی کاوش ہے آپ کے علاقے سے ایک نیوز چینل اتنی بڑی سطح پہ پورے ملک میں کام کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. اور جو بھی ہم اس کے لیے کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ہم بھی اس کے لیے حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے اس اجتماع کو آپ کے آسانی کے ساتھ اور اچھے رزلٹ کے ساتھ اس کو کشمیری عوام کے لیے کیا پیغام ہے سر آپ کا؟ کشمیری ہمارے بھائی ہیں، ہمارا ٹوٹ انگ ہے کشمیر، چاہے وہ آزاد کشمیر ہو چاہے وہ مقبوضہ کشمیر ہو. ہمارا پیغام یہی ہے کہ مسائل کا حل، احتجاج کا حل ٹیبل ٹاک سے ہے. کسی پہ لشکری طور پر عسکری جدوجہد اس کا حل نہیں ہے. عسکری جدوجہد میں آپ اس وقت تک نہ تو کامیاب ہو سکتے ہیں اور نہ ہی آپ اپنے مطالبات کو حاصل کر سکتے ہیں. تو آپ نے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے ساتھ رہتے ہوئے، اس کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے، اس کے آئین کے ساتھ رہتے ہوئے آپ نے احتجاج کرنا ہے. اور اس احتجاج میں جو آپ کے جائز مطالبات ہیں وہ ہم بھی ان میں آپ کے ساتھ ہیں. اور آپ کے جو عوام اس پروپیگنڈے کا شکار ہے اور توڑ پھوڑ کر رہی ہے، ان سے ہماری درخواست ہے
کہ وہ امن و امان کا مظاہرہ کریں. سب آپ کے بھائی ہیں, آپ کے علاقے کے لوگ ہیں, آپ ان کے ساتھ تعاون کریں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتری آپ کے علاقے میں. بہت شکریہ سر آپ کا وقت دینے کا. بڑی نوازش. پاکستان زندہ باد, کشمیر پائندہ باد. پائندہ.